अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो तमाम व्यूअर्स को खुश आमदीद हमारी नई वीडियो में। टाइटल और थंबनेल से तो आपको पता चल गया होगा रोज़ाना की तरह। तो आज ख़वातीन और हज़रात हम रिएक्शन भी करने वाले हैं और एक रिप्लाई भी देने वाले हैं एक एथिस्ट को। पहले तो मैं रिएक्शन सिर्फ कर रहा था, लेकिन फिर मैंने कहा इस बंदे को रिप्लाई देना बनता है, क्योंकि हमारे एक भाई हैं, उन्होंने मुझसे इसके बारे में बहुत डिमांड की, तो मैंने कहा मैं इसको रिप्लाई लाजमी दूंगा। तो पहले आप उस बंदे की बात सुने और उसके बाद हम क्या नाम है उस बंदे की बात आप पहले सुने। मैं आपको स्क्रीन पे वीडियो छोटी सी शो करता हूँ, उसके बाद हम इसके ऊपर पूरा रिएक्शन देंगे इसकी इस छोटी सी क्लिप के ऊपर। जो क़यामत की निशानियां साबित हो रही हैं, आपको नहीं लगता कि क़यामत आएगी? अल्लाह के रसूल ने कितने बार ये बोला क़यामत अनकरीब है, क़यामत अनकरीब है। 1400 साल हो गए, क़यामत आई नहीं। तो ख़वातीनो हज़रात, यहाँ पर आपने देख ही लिया होगा कि इस शख्स ने इधर क्या कहा कि 14 साल बीत गए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था क़यामत आएगी आएगी आएगी, लेकिन अभी तक क़यामत आई नहीं है। 1400 साल बीत चुके हैं। तो अब इस भाई की रहनुमाई के लिए मैं इनको डॉक्टर इसरार अहमद रहमतुल्लाह अलैह की वो क्लिप मैं ख़ुद भी बोल सकता हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि उनके मुँह से इस बंदे को जवाब दिया जाए। डॉक्टर इसरार अहमद रहमतुल्लाह अलैह की एक वीडियो है क़यामत कब आएगी के ऊपर, एक वीडियो है जो कि कुरान से, क्योंकि आपको पता है मुझे कुरान में महारत कहाँ है, मतलब तर्जुमा। अभी हम खुद सारे तफसीर सीख रहे हैं, मतलब है कि कुरान के तफसीर के साथ सुन रहे हैं, ऑनलाइन सेशन हो रहे हैं हमारे। तो मैं उनके सेशन की एक क्लिप उठा रहा हूँ और आपको दिखाता हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान में क्या फरमाता है कि क़यामत कब आएगी। तो ये ज़रा सुने। यसअलूनका अनिस्साअति अय्याना मुर्साहा, ए नबी आपसे पूछते हैं ये क़यामत कब आएगी। आप हमें बहुत डराते रहते हैं, क़यामत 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 कब आएगी, कब लंगर अंदाज होगी। क़ुल इन्नमा इल्मुहा इंद रब्बी, कह दीजिए उसका इल्म तो मेरे रब के पास है। ला युजल्लीहा लिवक्तिहा इल्ला हु, नहीं रोशन करेगा उसे उसके वक्त पर मगर खुद वो। उसका वक्त सिवाय अल्लाह के किसी के इल्म में नहीं, किसी फरिश्ते के इल्म में नहीं है, किसी के इल्म में नहीं है। वही है ला युजल्लीहा लिवक्तिहा, अपने उस वक्त मुअय्यन के ऊपर खुद ही उसे रोशन करेगा। सक़ुलत फिस समावाति वल अर्द, वैसे वो आसमानों और ज़मीन ही के अंदर उठी हुई है, हमल इसी के अंदर है उसका। यानी यूँ समझिए कि हर शय के अंदर जो तख्लीक की गई है उसकी फना भी उसी शय में मौजूद है। हर तख्लीक जो है उसकी एक अजल मुसम्मा है, तो गोया कि उसकी मौत उसके साथ ही है। हम अपनी मौत अपने साथ लिए फिर रहे हैं। इसी तरह ये कायनात जो है जिसकी तख्लीक की गई है, ये गोया कि वो जो जैसे किसी का हमल होता है औरत का, वो हमल लिए फिर रही हो, इसी तरीके से ये कायनात अपनी उस क़यामत को उठाए फिर रही है। सक़ुलत फिस समावाति वल अर्द ला तातीकुम इल्ला बग़्ततन, लेकिन नहीं आएगी तुम पर मगर अचानक। यसअलूनका कअन्नका हफ़ीयुन अन्हा, ए नबी आपसे तो ये इस तरह पूछते हैं गोया कि आप उसकी खोज में लगे हुए हैं, आपको यही फिक्र दामनगीर है क़यामत कब आएगी, हालांकि आपका इससे कोई सरोकार नहीं। ये हमारा मामला है। क़ुल इन्नमा इल्मुहा इंदल्लाह, कह दीजिए उसका इल्म तो सिर्फ अल्लाह के पास है। वलाकिन्न अक्सरन्नास ला यअलमून, लेकिन अक्सर लोग इल्म नहीं रखते। क़ुल ला अमलिकु लिनफ़्सी नफ़अन वला दर्रा, कह दीजिए मुझे कोई इख्तियार नहीं है खुद अपनी जान के बारे में भी, न किसी नफ़े का और न ज़रर का, इल्ला माशा अल्लाह, सिवाय इसके कि जो अल्लाह चाहे। वलौ कुन्तु आलमुल गैब लस्तक्सरतु मिनल खैर, और अगर मुझे इल्म गैब हासिल होता तो मैं तो बहुत सा खैर जमा कर लेता। मेरे पास इल्म गैब नहीं है। ये जैसा कि हम पहले पढ़ चुके सूरह नाम में, कह दीजिए मैं न तुमसे ये कहता हूँ कि मैं फ़रिश्ता हूँ, न मैं ये कहता हूँ कि मेरे पास इल्म गैब है, न मैं ये कहता हूँ कि मेरे पास अल्लाह के ख़जाने जो हैं वो मेरे कब्ज़े कुदरत में है, कुछ भी नहीं। वलौ कुन्तु आलमुल गैब, अगर गैब का इल्म मेरे पास होता लस्तक्सरतु मिनल खैर, तो मैंने बहुत सा खैर जमा कर लिया होता। वमा मस्सनी अस्सू, और मुझे कोई तकलीफ़ आती ही ना। इन अना इल्ला नज़ीरुन व बशीरुन लिक़ौमिन युमिनून, नहीं हूँ मैं कुछ भी मगर ये कि एक बशीर और नज़ीर हूँ, खबरदार करने वाला, बशारत देने वाला, लिक़ौमिन युमिनून, उन लोगों के लिए कि जो ईमान वाले हों। तो ख़वातीन और हज़रात, मैंने आपको डॉक्टर इसरार अहमद रहमतुल्लाह अलैह की क्लिप दिखाई इस चीज़ के बारे में। अब मैं उस एथिस्ट को भी इसका रिप्लाई दे रहा हूँ, और जिस भाई ने मुझसे इसका क्वेश्चन किया था कि इसको रिप्लाई दें लाजमी, तो मैं उनको भी ये बात समझा रहा हूँ। ये जो एथिस्ट होते हैं ना, या एक्स मुस्लिम, अल्लाह वालम, अल्लाह ही जानता है कि ये होते भी हैं कि नहीं, या इस्लाम मतलब है कि साजिश, आपको पता है कि इस्लाम के ख़िलाफ़ तो साजिशें लोग करते ही हैं, या हैं या नहीं हैं। इनके पास मैं आपको बताता हूँ ये इलॉजिकल, इतनी इलॉजिकल बातें करते हैं। जब मैं इनकी बातें सुनता हूँ ना ख़वातीन और हज़रात, तो मैं कहता हूँ यार
کیا بیوقوف لوگ ہوں گے جو ان کے پیچھے چلیں گے. یہ کیا کرتے ہیں, یہ اتنی ان لاجیکل باتیں کرتے ہیں. یہ اپنی ویڈیوز میں شارٹ کلپس میں, ان کی میں نے دیکھی زیادہ تر شارٹ کلپس ہیں, اور ان شارٹ کلپس کے اندر انہوں نے کیا کیا ہے اپنے ساتھ, دیکھیں آج کل دیکھیں سوشل میڈیا پہ آپ دیکھ سکتے ہیں شارٹس کا کتنا ٹرینڈ ہے, کہ شارٹس جو بھی اپلوڈ کرتا ہے, لوگ تو لانگ ویڈیوز آج کل نہیں دیکھتے, ٹک ٹاک ان چیزوں میں ہوتے ہیں. تو یہ لوگ ان سوشل میڈیا پلیٹ فارمز میں شارٹ کلپس کو استعمال کر کے ادھر بس یہی کوئی مطلب ہے ناسمجھ مسلمانوں کو بٹھا دیتے ہیں جن کو اتنا خاص دین کو کچھ پتہ نہیں ہوتا, اور ان کو ایسے عجیب عجیب سے سوالات, ایسے سوالات کہ جی یہ اور وہ, تاکہ یہ اپنے آپ کو ایک پراپر ایز اے ماڈل, رول ماڈل شو کر سکیں کہ جی ہم کتنے کریکٹ ہیں. ان سے کہو تم اپنے سامنے کسی علماء, تم ایسے اسکالرس کو بٹھاؤ نا, اسلامک اسکالرس کو. تمہیں تو یہ جو ایتھسٹ کے خلاف کام کرتے ہیں کیسر احمد راجہ صاحب, انہوں نے جب ایک ایتھسٹ کے ساتھ کیا تھا مناظرہ, یعنی ڈیبیٹ کی تھی, تو وہ ڈیبیٹ میں نے دیکھی تھی. تو میں کہتا ہوں کہ اس ایتھسٹ کی جو مورالٹی, اس نے ایتھسٹک موریلٹیز پہ بات کی تھی, اس کو کس طریقے سے جواب دیے, کس طریقے سے ریپلائز دی کہ میں حیران تھا. تو انہیں کو تم اسلامک اسکالر ہمارے علماؤں کے ساتھ بیٹھ کے دیکھو. میں اس میں زیادہ کریڈٹ دوں گا جو اسکالرز ہیں ہمارے, جیسے کہ ڈاکٹر اسحاق احمد رحمۃ اللہ علیہ اور کیسر احمد راجہ ہو گئے, جو ایتھیسزم کے خلاف بہت کام کرتے ہیں. اور علماء کرام بھی اس چیز میں ہیں کہ ان کے سامنے وہ ان کو دلائل سے ایسے احادیث کی دلائل دے سکتے ہیں, تو یہ لوگ آگے سے چپ کر جائیں گے. لیکن دیکھیں اب آپ کسی ایسے مسلمان کو بٹھائیں جسے اس دین کے بارے میں اتنا نہیں پتہ, تو وہ تو خود چپ ہو جائے گا. تو تم لوگ اس سے اپنے آپ کو نہ کرو. اور شارٹس پہ تم لوگ, شارٹس ٹرینڈ پہ ہیں تو تم یہ سمجھ رہے ہو کہ ہم شارٹ کے ذریعے مسلمانوں کو گمراہ کریں گے, تو تمہاری غلط فہمی ہے. اب آتا ہوں میں سیریس ٹاپک کے اوپر. تو بھائی جان, قیامت کا آپ نے سنا, دیکھیں قیامت کا جو اس میں مین آیت جو میں نے بھی سنی اور آپ نے سنی ہوگی, اللہ رب العزت خود قرآن کے اندر فرما رہا ہے. کیا فرما رہا ہے؟ اللہ رب العزت فرما رہا ہے کہ قیامت کا علم, کہہ دیجئے کہ قیامت کا علم اب تمہارے رب کے پاس ہے, یعنی اللہ رب العزت کے پاس ہے قیامت کا علم, اور بہت سے لوگ یہ نہیں جانتے. اتنی کلیئر آیت, اتنی کلیئر آیت. دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نشانیاں بتائی ہیں کہ کب آ سکتی ہے قیامت, اور سب سے بڑی نشانی اس کی ہے کہ دجال کا آمد ہونا. اور جب دجال آئے گا تو ایسے ہی یہ بے ایمان اور یہ جو ہے نا, یہ جو فتنہ باز لوگ ہیں, یہ جو ہے نا, یہ خواتین و حضرات, یہ پھر انہی کے ساتھ مل جائیں گے, کیونکہ یہ ایکس مسلم, اللہ جانتا ہے بھی کہ نہیں, لیکن کچھ پیسے شیسے ملے ہوتے ہیں انہیں. یہ سارے رشوت خور ہوتے ہیں, اور ان رشوت خوریوں کی وجہ سے ہمارے بہت سے مسلمان گمراہ ہو جاتے ہیں. اس بندے کو میں ایکسپوز کرنا چاہتا ہوں, اور بھی ایک اور کلپ میں آپ کو تھوڑی سی شو کرتا ہوں کہ اس بندے نے کہا کہ میں 18 سال تبلیغ میں رہا ہوں. یہ ایتھسٹ جو ہے جس کے اوپر میں ویڈیو بنا رہا ہوں, وہ سمجھ ہی جائیں گے میں کس ایتھسٹ کی بات کر رہا ہوں. آپ دیکھیں ذرا, میں ایک کلپ آپ کو شو کروا رہا ہوں. 18 سال کا وقفہ میرا تبلیغی جماعت میں گزرا, تو میں انڈیا ٹی وی کے ڈیبیٹ کے اوپر میں اس کی طرف ہم لوگ آ جاتے ہیں. انہوں نے کچھ اور بولا تھا جو کہ ابھی میں آپ لوگوں کو سنانا چاہتا ہوں. جب میں اپنی ایجوکیشن کر رہا تھا تو اسی کے ساتھ میں تبلیغی جماعت کے ساتھ کنیکٹڈ ہوا ان 2007 اور 8. 2007 اور 8 کوئی ہم کو جوڑ. تو آپ نے کلپ دیکھ لی ہوگی خواتین و حضرات. اس میں نے اس بندے کو, اس نے کہا کہ میں پہلے کہتے ہیں 18 سال میں نے تبلیغ میں لگائے ہوئے ہیں. پھر اب یہ کیا کہتا ہے کہ میں نے اسکول میں تبلیغ جوائن کی تھی. کب سے؟ 2007 اور 8. اگر اس نے 2007 سے فرض کریں 8 یا 7 اس میں کسی سے جوائن کی ہو, تو 18 سال اگر آپ 2007 میں پلس کریں, یہ کتنے سال بنتے ہیں؟ یہ تو 2025 تک. کہاں بھائی, کہاں چلے گئے ہو تم یار؟ تو یہ دیکھ سکتے ہیں کتنے جھوٹے مکار لوگ ہیں, کچھ بھی ان کو نہیں پتہ یار. میں کہتا ہوں کہ یہ کتنے بڑے جھوٹے ہیں. آپ دیکھیں ان کو اگر ہم ایکسپوز کرنے بیٹھے نا, تو میں کہتا ہوں ہمارے علماء ان کو اتنے اچھے طریقے سے ایکسپوز کر سکتے ہیں. لیکن افسوس یہ ہے کہ وہ فرقوں میں, آج آپ کو سب پتہ ہے کہ سارے پڑھے میں, لیکن ابھی بھی کچھ ایسے لوگ زندہ ہیں جو دین کے لیے کام کر رہے ہیں. اور اگر آپ کو ایتھیسزم کے بارے میں اور بھی جاننا ہے, اور ان کو مطلب ان کی ایکسپوجن ساری جاننی ہے کہ یہ کتنے فتنہ باز لوگ ہیں اور کتنے شخصیت پرست لوگ ہیں, تو آپ کیسر احمد راجہ صاحب ہیں, آپ ان کے یوٹیوب چینل پہ جائیں. انہوں نے اس کے اوپر بہت پراپر کام کیے ہیں. حارث سلطان کا آپ کو پتہ ہوگا, ان کے اوپر انہوں نے اس کے ساتھ ڈیبیٹ کی تھی
اور اس کی ان کی ڈیبیٹ ہے, آپ اس کو سن لیں گے نا تو میں کہتا ہوں آپ کو ان کے بارے میں بہت چیزیں پتہ چل جائیں گی اور یہ سارے وائٹ واش ہو جائیں گے. تو خواتین و حضرات یہ تھی میری, میں اس پہ صرف رسپانس دے رہا تھا آج ویسے ہی, لیکن میرے پاس یہ ٹاپک آ گیا تو میں نے کہا میں اس بندے کو ایکسپوز کر کے رہوں گا اور ملتا ہوں آپ لوگوں سے. بس جتنا میں کر سکتا تھا میں نے کر دیا. باقی اگر آپ لوگوں کا پھر بھی کوئی کویشچن ہو تو انسٹاگرام آئی ڈی میری مینشن ہے, وہاں پر آپ مجھے ایسے کویشچنز بھیج سکتے ہیں. تو میں نے ان بھائیوں نے مجھ سے تقریباً 1-2 ہفتے پہلے یہ چیز پوچھی تھی, تو میں نے اس پہ پوری ریسرچ کر کے پوری جتنی بھی ریسرچ کی اس کے لحاظ سے یہ ویڈیو آپ کے سامنے ہے. تو ملتا ہوں آپ لوگوں سے نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ. وما علینا الا البلاغ المبین. صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ حافظ.